Oh,
Yeah.
inşallah. Umurum inşallah. Canlı sesi Allah'a sattım da reforma. İsa'a bakıp bugün boğazı bilin. Sımat kırın. İmam Hüseyin Gekli Azimat'ı. Yanayla Volkan'a. Çağrı mısın bunu Sımat kırın. Sahilesi yan bacan eti zaman
تعلیم ہو چکی ہے بیان کی، اور میں حاضر ہوا بلا شخص مطلب اس خدمت کی No.
I'm
اپنے گنجائش بالکل نہیں ہے، صرف دو قدم آپ لوائیے، ایک نعرے سلوات، ایک کیفیت ہے اسی کے بنیاد میں چار لکھے، جس دن سے میرے خواب آئی ہے کربلا، جس دن سے میرے خواب آئی ہے کربلا، جس دن سے میرے خواب آئی ہے کربلا، میرے
مرتبہ سورہ الحمد اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کے مرحوم مقفور رمضان علی ابن علی حسین صاحب کربلائی امام بانو بنت افضل حسین صاحب اور سینہ بانو بنت رمضان علی صاحب مرحوم کی روح کو ارسال کر دیں بصدق محمد اور آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعویٰ بدتمیزی اور بری
اور سفر کا وہاں امید ہے کہ خیابان تمنا پر پہنچ جائیں. عزیزوں موت کا جو ہمارے یہاں سماج میں تصور ہے, انہیں جسے ادبی زبان میں بازار کی زبان اور اصطلاحی زبان اور لغوی زبان عرف عام میں جو موت کا تصور ہے یہ ہے کہ بدن کی حرکت ساکت ہو جائے تو ہم اسے موت کہتے ہیں. ہاتھ کا چلنا رک گیا, دل کا دھڑکنا بند ہو گیا, پرتوں کی چلمن اٹھنا اور گرنا بند ہو گئی, دماغ کا کام کرنا بند ہو گیا, بدن کی رفتار رک گئی, زبان چلنے سے معذور ہو گئی اور سب ساکت تو موت. ہم نے حرکت کو حیات سمجھا اور ساکت کو موت سمجھا. عملے یہ نماز کا معاملہ
آج یہ ہے کہ آیت ٹارگٹ تلاش کرتی ہے، مستاق تلاش کرتی ہے. اور اب اس وادی میں زیادہ آگے نہیں بڑھوں گا ورنہ بات رہ جائے گی. آیت مستاق تلاش کرتی ہے، پہلے موت پھر حیات، حیات ملی جو آزمائش میں کامیابی کی بنیاد تھا، ہے نا. ہم تم کو آزمائیں اور جس کو آزمائے گا اسے حیات دے.
بیچ میں کامیاب ہو گئی. اچھا کربلا جناب میں آپ کے سامنے آپ کی سرپرستی میں یہ بات کہوں اور اپنے بزرگان کے سامنے کہ کربلا نام نہیں ہے محرم، غریب
یہ بھی ہوتا ہے اب وہ اچھی پڑھتے ہیں وہاں ان کو بلاؤ کامے ان کو بلاؤ یہ سب علاقائی زبانوں میں کہا بھائی اس کو بلا لیا سب ہوتا ہے یاد رکھیے گا مجلس ذائقے کی تبدیلی کا نام نہیں ہے مجلس زندگی کی تبدیلی کا نام ہے اور مجلس دولت کا اسٹینڈر دکھانے کے لیے نہیں ہوتی فرش اعظم پر حضرت زہرا کے سامنے ایمان ثابت کرنے کے لیے ہوتی ہے شریف ماں باپ کی تربیت اور ان کے خون کا اثر ہے کہ جو آنکھوں میں اشک چھلک گئے
مگر ابھی تو میں دہلیز فضائل پر پہنچا ہوں. تو جناب زینب کو پوچھنے پر جناب فضہ بیان کرتی تھی اب اس کا لشکر اب اس کا لشکر اب اس کا لشکر. جب لشکر بڑھنے لگا تو زینب نے فضہ سے کہا اما فضہ میرے بھائی کو بلائیے. یہ ہے مجلس میرے بھائی کو بلائیے پاس ادب سے سلام کیا اور اس کے بعد سے پیغام پہنچایا شہزادے آپ کو شہزادی بلا رہی ہیں. شہزادی نے یاد کیا ہے کہ امام حسین علیہ السلام آئے اس کے بعد سے باتیں ہوں. اب سنیے جناب زینب کا جملہ سب سراپا فضائل ہے یہ موت سے حیات کی طرف سراپا فضائل پڑھنے جا رہا ہوں. میں نے کہا تھا نا کہ آپ نے اس عنوان کی بہت سی مجلس شاید پر بہت سی مجلسیں سنی ہوں گی مگر میں لہج بدل رہا ہوں. بھیا جناب زینب نے فرمایا بھیا اس فاسق و فاجر اس کا اشارہ یزید کی طرف ہو کہ سر صاحب کی طرف ہو اب وہ بحث نہیں ہے مگر جملہ کچھ اسی انداز کا ہے جو اردو ترجمے سے آپ تک پہنچا دوں. اس فاسق و فاجر کے اتنے ماننے والے اور آپ کا کوئی نہیں وفا
سردار کمانڈر حضرت عباس تھے بقول حسن، تو فوج میں گھٹاؤ اور بڑھاؤ کا پاور کس کے پاس ہونا چاہیے تھا؟
صفات الہی پر ڈیولپ کیے گئے تھے، ڈیزائن کیے گئے تھے. اچھا نہیں، کون زمین کو زحمت دے، خیمے سے ذرا سا کو نکالتے اور آنکھوں میں آنکھیں چار کر کے سورج سے کہتے، سورج میں اسی کا بیٹا ہوں کہ جس کے اشارے پر تو پلٹ گیا. جدھر فوجی آتا کری ہے ادھر اتنی گرمی بڑھا دے کہ یہ جھلس کے مر جائیں. کیا ہو سکتا تھا کہ نہیں ہو سکتا تھا؟ ہو سکتا تھا. نہیں سورج کو زحمت دینا تھا، نہیں زمین کو زحمت دینا تھا. جس کی ماں کی مہر میں فرات ملی ہو، خالی حسین ارادہ کر دے فرات اپنے اندر تو یعنی پیدا کر اور کربلا کی غلاظت کو بہا لے جا، تو تاریخ دریائے نیل کی طرح پھر لکھی جاتی کہ پار موسا ہوئے فرعون کا لشکر ڈوبا. یا تو فخر موسا کھڑا تھا، ہو سکتا تھا کہ نہیں ہو سکتا. مگر نہ فرات کو کہا، نہ سورج کو کہا، نہ زمین سے کہا. حسین نے قلم دارات مانا، خط لکھا. خط لکھنا بتا رہا تھا کہ حسین معجزے سے کربلا نہیں جیتنا چاہتے، حیات کے دعوے داروں سے کربلا فتح کرنا چاہتے. حسین معجزے سے کربلا نہیں جیتنا چاہتے تھے، حسین کردار کے جوہر دکھانا چاہتے تھے. حسین کردار کے جوہر دکھانا چاہتے تھے اور اس خط لکھا. حیرت ہے، ساری دنیا اپنے زمانے کے امام کو خط لکھتی ہے اور کائنات کا امام تھا جو اپنے زمانے میں اپنے چاہنے والے کو خط لکھ رہا تھا. خط ہمیشہ دیکھا جاتا ہے کہ کس کو لکھا جائے، یہی ایک دست مزاج ہے. اے صاحب، اس ترقی یافتہ دور میں دو بار آپ فون کیجئے جس میں 80 پیسہ اور 60 پیسہ لگتا ہے، تیسری بار میں اگر اس کی طرف سے نہ آئے تو آپ تیسری بار کرتی نہیں. ہم فون کرے، ہم بار بار کریں تو نہ کریں، یہ بار بار ادھر ادھر فون ہوتا تھا. جب ادھر سے بھی آ رہا ہو، ادھر سے بھی آ رہا ہو، اب وہ گنتی کے اعتبار سے کوئی 19 ہو کوئی 20 ہو وہ اپنی بات، مگر خط اسی کو لکھا جاتا ہے کہ جہاں سے جواب کی امید ہوتی ہے. آپ خط کیوں لکھتے ہیں؟ کوئی اس میں 60 برس کا، کوئی 70 برس کا، کوئی 50 برس کا، کوئی 40 برس کا، جس نے جب سے ہوش سنبھالا لکھتا جا رہا ہے. کبھی آپ کی امید چھوٹی ہوئی؟ کبھی آپ کا مزاج برہم ہوا؟ نہیں. یہ سانسوں کا چلنا، یہ عزاداری کا شرف ہر سال ملنا، یہ بتا رہا ہے کہ جواب ہی تو ہے. جواب کے لیے مزاج ہی ہوتا ہے کہ جب خط لکھا جائے تو جواب آ جائے. حسین کو اپنے خط پر کتنا بھروسہ تھا کہ امام وقت کی حیثیت سے خط نہیں لکھا. لفظ بدل رہا ہوں، ایک طالب علم ہونے کے ناطے ذمہ داری ہو میری، حسین نے کربلا میں امام وقت کی حیثیت سے خط نہیں لکھا تھا، ایک دوست نے دوست کو خط لکھا تھا. ایک دوست نے دوست کو خط لکھا تھا اور جواب کی صورت میں وہ دوست ہی آ گیا. آج کل ہمارے یہاں بھی ماشاءاللہ نظام ذرا الٹ پلٹ گیا ہے. اور وہ کیا ہو گیا؟ اب ماں باپ سمجھاتے ہیں تو سمجھایا کریں، بولتے ہیں تو بولا کریں، ٹوکتے ہیں تو ٹوکا کریں. ہم تو دوست اسی کو بنائیں گے جو ہمیں پسند ہو. اب وہ کیسا ہے اس سے مطلب نہیں. میں کہتا ہوں کہ کربلا زندگی کے جتنے شعبے حیات راستے بن سکتے ہیں ان پر 110% کمپلیٹ اور پرفیکٹ ہے. 110% جتنے بھی زندگی کے راستے بنتے ہیں. یہی دوستی کا عنوان لوں گی جو اس میں مجھے امیر المومنین کی کچھ احادیث مبارکہ کا سہارا لینا پڑے گا. مگر میرے امام فرماتے ہیں، مولا متقیان علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بد نصیب ہے وہ شخص جس کا کوئی دوست نہیں،
پھر فرماتے ہیں دوست بناؤ راستہ نہیں، جس دن جھگڑا ہوگا اس دن وہی راز لے کے اٹھے گا. پھر فرماتے ہیں زمین کی پہچان اس کی نشانیوں سے، آدمی کی پہچان اس کے دوستوں سے. زمین ہوگی تو سبزہ ہوگا، زمین ہوگی تو ہریالی ہوگی. ابھی مارول پر سبزہ تھوڑی نہ اگے گا، بنجر زمینوں پر آپ کیا امید رکھتے ہیں؟ اگر زمین ہوگی جس میں ایک دانہ لے کے 100 دانہ عطا کرنے کی صلاحیت ہو تو آپ امید بھی رکھیں. فرماتے ہیں کہ زمین کی پہچان اس کی نشانیوں سے، انسان کی پہچان اس کے دوستوں سے. تو اب لفظ بدلوں عزیزوں، چاہے حسین کی طرف سے حبیب کو پہچان لیجئے اور چاہے حبیب کے کردار کو دیکھ کے حسین کو پہچان لیجئے، یہ کیسے باکمال لوگ تھے کہ جن کی دوستی حسین جیسوں سے تھی. بہرحال ہیرے کے مقابلے پر کم، دوست ہیرا ہے اور بھائی
سونا، یہ کیوں کر ممکن ہے؟ امام نے اپنے اعتبار سے ہم ہندوستانیوں کو ایک جواب دیا ہے، سونا اگر ٹوٹ جائے تو آپ کے راستے گزار کے جوڑا جا سکتا ہے، آپ کے راستے بھائی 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 میں اختلاف ہو گیا صدی ہو رہا، مگر کیا قینچی سے بھائی کا رشتہ کاٹ دیجیے نا، وہ رہے گا بھائی، دوست سونا ہوتا ہے، بھائی سونا ہوتا ہے، آپ کے راستے سے گزار کے اسے جوڑ لیا جاتا ہے، مگر دوست ہیرا اگر ہیرے میں کوئی خراش آ جائے تو اب آپ کے راستے نہیں گزارا جا سکتا، جب تک وہ رہے گا وہ خراش رہے گی۔ اب ایسا دوست، خط میرا، خط کا عنوان بھی کچھ عجیب تھا، جس کا مختصر محتوا، مختصر ترین محتوا میں آپ کے سامنے بالکل مختصر مختصر کر کے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں فرزند علی تم کو یہ اپنی جانب سے خط لکھتا ہوں، اے حبیب ابن مظاہر، اے رجل الفقی، تم پر ہمارا سلام ہو، معلوم ہو کہ ہم نہر فرات کے دریائے فرات کے قریب شط فرات سے قریب مقام غازلیہ بمقام نینوا بمعروف کرب الہ میں نرقِ آقا میں گر گئے، ممکن ہو تو ہم تک آ کے ہمارے نانا رسول اللہ کے سامنے سرخرو ہو اور ہماری نصرت کا شرف پہنچاؤ۔ اور اب نیچے لکھا الاجل، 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 موسم نماز کا کئے بجے وقت ہوگا، نماز کا کئے بجے وقت ہوگا، 12 بجے، 12:30، 12:30، بس مجھے، میں ختم کر رہا ہوں، معلوم ہو بس ایک سوال آ رہا ہے، یہ حسین نے خدا کی قسم اب تک یہ مبہم تھا کہ جہاں جس زمین پر، سوچئے گا ذرا سا، کبھی وقت ملا تو پھر اس بات کو وضاحت کے ساتھ اور آگے بڑھے گی، مگر ابھی تو بس اتنا کہ جس زمین پر تین تین امام موجود ہوں، امام باقر، امام سجاد، امام حسین، اس مقام پر فقیہ کی کیا ضرورت ہے؟ جس مقام پر تین تین امام موجود ہو بنفس نفیس، ولو دو امام اپنے منصب کا اعلان نہ کر رہے ہو مگر امام وقت امام حسین تو ہے نا، اعتبار ہے، رتبہ تو ہے امام باقر اور امام سجاد کے پاس، لیکن حسین رجل الفقی، مرد فقی، مرد فقی، عزیزو اب فقاہت کی وضاحت بہت دیر ہو جائے گی، بس اتنا سمجھ لیجئے کہ فقی اپنے اطراف و جوانب کو دیکھ کے ایک فیصلہ لیتا ہے اور اس کے بعد کوئی ڈیسیزن اور جملہ کہتا ہے۔ مثلا میرے پاس ایک ٹائمس آف انڈیا کی کپی ہے، ہندوستان میں ٹائمس آف انڈیا ڈیٹ مجھے بالکل یاد ہے کہ ٹائمس آف انڈیا نے ایک تحریر چھاپی اس وقت کی کہ جب 2002 کے آخر کی بات تھی، اور اس میں یہ لکھا تھا کہ عراق میں جو لڑائی ہوئی اور اس کے بعد سے 2003 میں جو معاملات ہوئے، اس کے بعد پھر 2004 میں جو تشدد برپا ہوا، جو کچھ بھی رہا، مگر آیت اللہ حضرت آیت اللہ سیستانی کی طرف سے بڑا ہی پولائٹلی نارمل ماحول بنانے کی اپیل تھی اور بنا رہا، انہیں ایک فتویٰ دے دیتے کہ نکلو گھروں سے حرمت کی پاسداری کے لیے، کیا ہوتا؟ ہم سب پر واجب تھا، مرزا جہان، مگر نہیں، تو امریکہ نے اعلان کیا کہ ہم وہاں کے دھارمک سروشریشٹھ دھرم گرو کو، سب سے افضل اعلی سپریمو نے لیڈر، اسلامک لیڈر آیت اللہ سیستانی کو نوبل پرائز دیتے ہیں، نوبل پرائز ایک اعزاز ہے
جو دنیا کا ایک نمبر کا اعزاز ہے تمغہ. جب یہ خبر وہاں پہنچی تو ترجمہ کرنے والوں نے کہا کہ حضور آپ کو یہ انعام دینا چاہتے ہیں. تو انہوں نے مسکرا کے اس تحریر کا بس اتنا جواب دیا یہ انعام دیں گے یہ انعام دیں گے. یعنی کیا کہنا, فطرت میں آزاداری ایسی رچ بس گئی ہے کہ ہر جملے میں لہجہ ابراہیمی جھلکتی ہے. جبریل گرتے ہوئے ابراہیم سے پوچھتے ہیں ابراہیم کوئی حاجت ہے تو بتا دو, کہا ہے تو تم سے نہیں جس سے آئے وہ جانتا ہے. لفظ بدلو شاید ابراہیم کے دین پر چلنے والا, ابراہیم کو اپنا نبی ماننے والا ہدایت اللہ یہ جانتا تھا کہ نجف کی وادی میں اس سے بڑا انعام کیا ہوگا کہ علی کی سرپرستی میں رہ کے ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ اگر 100 لوگ مارے جا رہے ہیں تو 10 کو قربان کر کے 100 کو بچا لے گا. ایک جملہ چھوٹا سا فقیر, اس کا میں ایکسپلین کروں میں نہیں کر سکتا, مگر حسین نے لکھا رجل الفقیر. اے مرد فقیر, یہ مرد فقیر کی کیا ضرورت تھی, یہ مجمع آخر تک سوچ کے اپنے دل و ذہن سے بتائے کہ کیا ضرورت تھی. عزیزوں کربلا, اگر پوری کربلا کی تاریخ میں جناب زینب کو ہٹا دیا جائے کیا بچے گا کربلا میں, پوری تاریخ میں علی اصغر کی کہانی کو ہٹا دیا جائے کیا بچے گا, علی اکبر کی جوانی کو ہٹا دیا جائے کہ نہیں اس کو مائنس کر دیا جائے کیا بچے گا. مثال دے رہا ہوں, عباس, عباس کا فراق کر جانا, بازو کا قلم ہونا, یہ پوری تاریخ مٹا دی جائے کیا بچے گا کربلا میں. سوچ رہے ہیں جس طرح کربلا بغیر زینب نامکمل مکمل نہیں ہوتی, جس طرح اصغر کے بغیر مکمل نہیں ہوتی, جس طرح اکبر کے بغیر مکمل نہیں ہوتی, جس طرح عباس کے بغیر نامکمل ہے, اسی طرح کربلا سب کی موجودگی میں نگاہ حسین دیکھ رہی تھی کہ ایک وقت مرجعیت پر بھی آئے گا. لہذا آج ہی کہہ دو کہ کربلا بھی بغیر Thank you.
حسین، ایمان امرانی محمد کے حضر حسین اور حسینہ رانی بیتے اور رمضان علی صاحب مرحوم کی روح کو رسا کر یہ سب پڑھا۔